خشکیایو عابد دلگیر کو مختار نے چیر ڈالا دشمن شبیر کو مختار نے چیر ڈالا دشمن شبیر کو مختار نے انتقام کربلا جس دور میں ایک خواب تھا انتقام کربلا جس دور میں ایک خواب تھا زندگی دی خواب کی تعبیر کو مختار نے اور سید سجاد کی ایک مسکراہٹ کے لیے سید سجاد کی ایک مسکراہٹ کے لیے ہرملا کی سمت پلٹا تیر کو مختار نے اور تو نے جس زنجیر سے جکڑا تھا اے ابن زیاد کیونکہ کوفے کے دربار جب حضرت مختار لائے گئے ہیں تو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے میں پیش کر رہا ہوں تو نے جس زنجیر سے جکڑا تھا اے ابن زیاد تیغ میں ڈھالا اسی زنجیر کو مختار نے اور ایک ایک قاتل سے لے کر انتقام کربلا دی خوشیوں شاہ کی ہمشیر کو مختار نے اور یہ بھی حقیقت بتا رہا ہوں کہ بیٹھ کر کوفے میں برپا کر دیا ایک انقلاب روند ڈالا شام کی جاگیر کو مختار نے اور کھینچ کر دنیا سے دوزخ کے حوالے کر دیا کھینچ کر دنیا سے دوزخ کے حوالے کر دیا قاتلان شاہ کی تقدیر کو مختار نے اور یہ شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہتے ہیں کہ کوفے کے سارے لوگ وفادار نہیں تھے تو میں پیش کر رہا ہوں بسم اللہ اور کیونکہ حضرت مختار بھی کوفے کے تھے اور حضرت حبیب نے مظاہر اور دیگر سب کے سب کوفے کے رہنے والے کب تھے بے وفا سب کے سب کوفے کے رہنے والے کب تھے بے وفا کیسا بدلہ ہے رخ تحریر کو مختار نے اور نام کی نسبت سے بھی کچھ اتنی جرت ہے ظفر نام کی نسبت سے بھی کچھ اتنی جرت ہے ظفر کر دیا زندہ میری تحریر کو مختار نے جی واہ واہ سبحان